और एक जन नंबर लगाओ। أنا أقول لك أنا बेटा मैं बांट दूंगा तुम लफड़ा काम करोगे नाना तेरा मुझे अभी मुझे हटा टाइम बाद इधर कूद रहा है छोटो मिनट बे ना सीधा कोई अल्लाह नहीं करेगा बे अल्लाह करने में सबको मार पड़ेगा सुखना ओनो ओनो वाह भाई सर ओहो मेरे गायन के يا جماعة تلوم كبار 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 Hey!
جل ہی نہیں رہا کیا کیا پانی میں ڈوبا کے ڈال رہی ہے جل گیا سسر کیا ہے ادھر پوچھ کے بھنڈارا دیا جا رہا ہے یہ دیکھیے بھنڈارا زیادہ مت دینا گرائیں گے زیادہ مت ڈالنا گرے گا ادا مٹی دھر بیٹھ رہا ہے اندر کو زیادہ مت ڈال گرے گا مین تربل ہے اور ایک جن نمبر لگو تو کیا کر رہی ہے یہاں پہ بعد میں نہیں ملے گا گھنٹہ پکڑو گے یہ دے گی ایک ایک جان اب ایک گل کتنے دن بھگتے تھے مار بھیجو یہ واٹا ٹو میرے کو بھی کھانے چڑھ گیا سرمانا میرے کو لڑکا کہاں گیا پکڑے فون اٹھ پہ